بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم پیارے دوستو. میں انگزائٹی اور ڈپریشن کی بیماری میں مبتلا تھا اور ہر وقت میرے ذہن میں منفی خیالات آتے رہتے تھے اور میں ہر وقت پریشان رہتا تھا اور کسی چیز میں دل نہیں لگتا تھا اور میں اکثر خاموش رہتا تھا. کہیں ماہر نفسیات سے علاج کروایا, وقتی طور پر پاکا ہو جاتا, لیکن جب میں میڈیسن چھوڑ دیتا تو میری طبیعت مزید بگڑ جاتی. پھر میں نے یوٹیوب پر کامران بھائی کے انگزائٹی اور ڈپریشن کی ویڈیوز دیکھے اور جو کچھ وہ اپنی ویڈیوز میں اس بیماری کے متعلق بتاتے وہ سب علامات میں اپنے اندر پاتا اور میں ریگولر ان کی یہ ویڈیوز دیکھتا رہتا. پھر میں نے ان سے لائیو کوچنگ لینے کا فیصلہ کیا, لیکن میری مالی استطاعت اتنی نہیں تھی کہ میں ان کی فیس ادا کر سکوں, لیکن پھر کامران بھائی نے میرے آلات دیکھتے ہوئے فیس میں کافی رعایت کی اور اب میں ان سے کوچنگ لے رہا ہوں اور ان کی مدد اور دوستانہ اور اللہ کے فضل سے میں اس بیماری سے نکل رہا ہوں, جس پہ میں ان کا شکر گزار ہوں اور ان کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ ان کو اور احمد اور توفیق دے میرے جیسے انگزائٹی اور ڈپریشن کے شکار لوگوں کی مدد کرنے کے لیے. اور میں ان سب دوستوں کو جو میری طرح انگزائٹی اور ڈپریشن میں مبتلا ہیں وہ کامران بھائی سے کوچنگ لے اور انشاءاللہ بہت جلد اللہ کے فضل سے اس بیماری سے چھٹکارا حاصل کر لیں گے. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. وسلام.